صفائی کیتی نے دوبارہ جنازگاہ کو پہلے بھی کیتی ہے انہیں ہوں دوبارہ پھر ایک گلیاں کچرا اتنا اکٹھا ہو گیا تو لہذا سارے دگے درخواست ہے کہ ایک گلیاں کار ہی ساڑ کے نہ کرو یہ بہت کچرا ہے ویکو یہ سارا بہت ڈیر لگے ہیں الحمدللہ مغربی بانڈا سفیل ولیداد بانڈا علی باد سارا صاف ہو گیا بابا خیر سارا صاف ہو گیا پھر دوبارہ ادھر جڑا زرین خان کا کی مشین ہے والی سیڈ رہی نہیں یوں بھی صاف ہو گئی اور ان شاء اللہ آج اسے صفائی کی تھی نہیں دے کل جمعہ چھٹی ہے ان شاء اللہ ان شاء اللہ اس چوک تک آنے ادھر بھی کڈن ہے اگے تک اس پاس یہ سارا اس ادھر صفائی کی تھی ڈاخانے نے سامنے دفتر نے سامنے بھی ساری صفائی ہو گئی ان شاء اللہ پکے بندے لگے پن ترے لہذا گرانے ہوئے جڑی جگہ بھی خراب اسی کچرا اسی تو سارا صاف کر سن کوشش کرو گے گلیاں شاپور یہ ساری کارن ہوئے ساڑ کے نہ کرو باہر نالیاں بند نہیں ہونی ٹھیک ہے جی السلام علیکم یہ جی مالا ورداگ لمبی گلی وچ صفائی نہ لگے پائیں اوپر ایک بلحان کا گنے صحت کھیلا تو شروع ہوئے تھے اور تک آئے وردگن ہی ماشاء اللہ صفائی ہو گئی اور لمبی گلی تو بعد سیدھے سیدھے سے جو ہے سن ان شاء اللہ یہ پر چوک جو شروع ہیں اگے تے آئے تو ڈاکٹر راشد نے دکان تک آئے ڈاکٹر صاحب یہ پوری صفائی کر رہے ہیں اور یاسر بھائی ٹھیک ہو خیر ہے جی اچھا سن ان شاء اللہ کوشش کرنے ہیں ہاں نا ٹرالیاں گڈیاں لگ دیا نا تو بات بیچتے ہیں ان شاء اللہ آج کوشش کرنے ہیں چاہ کے نا آ رہے ہو خیرے خیریا جی آ رہے ہو ماشاء اللہ وعلیکم السلام السلام علیکم بابو خیر جی خیر کاکا جی اتنے بندے لگے پائے ماشاء اللہ یہ کہ چوک تک ویسے ہوں خیر کاکا جی السلام علیکم ماشاء اللہ صفائی لگی جی آج مالا ورد آ گئے لمبی گلی دن صفائی لگی لمبی گلی ماشاء اللہ ساری صفائی ہو گئی ہے اتو تقریباً لمبی گلی جی شروع ہوئی تو چوک علی مسجد تک صفائی ہو گئی اے کمران ہوئی لگے لوڈ رکھا ہوئے پر میں سامان برکت والو
ماشاء اللہ اگے تک ساری صفائی ہو گئی جی، گرمی ذرا اگے تک بن نہیں آگنے ادھر جا چوک تک بعد ان شاء اللہ اگلی ویڈیو بھی ان شاء اللہ بننے سی.